आना होगा। तुम्हें जो कुछ हासिल करना है नबी की बारगाह में आना होगा। तुम्हें अगर आखिरत ले ली है तो नबी की चौखट पर आओ तब पाओगे। तुम्हें वकार लेना है तो नबी की बारगाह में आओ तब पाओगे। तुम्हें बख्शिश का परवाना लेना है तो मुस्तफा की चौखट की हाजिरी दो तब तुम्हें मिलेगा। तुम्हारा रब इरशाद फरमाता है बलो अन्नहुम ज़लमू अन्फुसहुम जाऊका। नबी करीम ही की चौखट है जो तुम खुदा की अता हासिल कर सकते हो। आकाए करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से हजरत जिब्रील ने ये बनवा लिया था, मेरे आका ने कबूल फरमा लिया। अब कयामत के मैदान में जब सरकार पुल सिरात के किनारे तशरीफ फरमा हो रहे हैं, इरशाद हो रहा है जिब्रील को इत्तला दो मेरी उम्मत गुजर रही है। इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि अहले सिरात रूहे अमी को खबर करें। सुभान अल्लाह, सुभान अहले सिरात रूहे अमी को खबर करें और जाती है उम्मत नबवी फर्श पर करें, फर्श पर करें। मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूं, कयामत के मैदान में पुल सिरात से गुजरोगे, सईदुल मलाइका अपना फर्श पर फर्श बना रहे हैं। जरा अपने कदम का जायजा लीजिए और गुनाहों से तौबा कीजिए। आपको कितना वकार मिला है, आका के सदका में उम्मत गुजर रही है। मेरे सरकार का करीमाना हाल जरा मुराहिबुल अहज़ाब फरमाइए। कयामत में इतनी भीड़ भाड़ है, सारे गुनहगार मग़फ़िरत मग़फ़िरत चिल्ला रहे हैं, सारे लोग फरियाद कर रहे हैं। आका का यह करीमाना हाल होगा, कैसे कैसे अंदाज से लोग बख्शे जाएंगे। मेरे सरकार का दरियाए करम जोश में आएगा। आका इरशाद फरमाएंगे अबू बकर शफाअत करो, उमर इब्ने खत्ताब शफाअत करो, सुभान अल्लाह, हजरत उस्मान गनी को हुक्म होगा शफाअत करो, मौलाए कायनात को हुक्म होगा शफाअत करो। इमाम हसन हुसैन उसी सुर्ख हालत में हाजिर होंगे। खातून जन्नत को हुक्म होगा, नबी की बेटी मोहम्मद की लख्ते जिगर खातून जन्नत फातिमा जन्नत में जाएं। हजरत खातून जन्नत ठहर गई हैं, इरशाद रब्बानी हो रहा है, महबूब की लख्ते जिगर जन्नत में जा क्यों नहीं रही हैं। 70,000 कनीजों के झुरमुट में खातून जन्नत को जन्नत में ले जाया जा रहा है। सुभान अल्लाह। हजरत फातिमा ज़हरा ठहरी हैं, रब का हुक्म होगा जाने की वजह। अर्ज करेंगे मेरे मौला, मैं अपने बच्चों के खून की सुर्खी तेरी बारगाह में मांग रही हूं। हजरत इमाम हसन हुसैन हाजिर हैं, रब ताला का हुक्म होगा मेरे महबूब के नवासों का मुतालबा क्या है। अर्ज करेंगे परवरदिगार, तेरे महबूब के नामूस के लिए हुसैन ने करबला की सरजमीन पर अपने खून का जो आखिरी कतरा पेश किया था, मौला तेरे इल्म में है, मेरे महबूब के उम्मतियों की मगफिरत फरमा। रब का फरमान होगा कि हुसैन से जितनों को मोहब्बत है ऐलान कर दो कयामत के मैदान में सबकी मगफिरत तक। हबीब इरशाद फरमाएंगे मेरी उम्मत के उलमा तुम भी रब की बारगाह में शफाअत करो। शफाअत का मतलब यह है कि रब की बारगाह में तुम अर्ज करो, ए अल्लाह ये सब मेरे मुताल्लिकीन हैं, इनकी मगफिरत फरमा। और रब ताला अपने महबूबों के इस अर्ज को कबूल करके बख्श देगा। इसी का नाम है शफाअत। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म होगा मेरी उम्मत के हाजियों तुम शफाअत करो। तो जिस हाजी का हज रब ने कबूल फरमा लिया है, वो हाजी अपने घर के 400 अफराद की मगफिरत कराएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हाफिज कुरान को हुक्म होगा हुफ्फाज तुम शफाअत करो। तो हाफिज कुरान के वालिदैन का तो हाल ये होगा कि कयामत के मैदान में हाफिज के वालिद वालदा को नूर का ताज अता होगा। वो नूर का ताज पहन करके जब कयामत के मैदान में चलेंगे तो लोग पूछेंगे ये कौन लोग हैं, तो ऐलान करेगा मुनादी ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने बच्चों को कुरान हिफ्ज करवाया था। ये उनके माँ बाप हैं जिनको ये इनाम रब की तरफ से हासिल हुआ है। वो जन्नत की तरफ जा रहे हैं नूर का ताज ओढ़े, वो जन्नत की तरफ चले जाएंगे। लोग रश्क करेंगे हाय काश
ہم بھی اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنائے ہوتے. حافظ قرآن کے لیے حکم ہوگا وہ شفاعت کرے تو حافظ قرآن اپنے گھر کے ان 10 افراد کی بخشش کرا لے گا جن پر جہنم واجب ہو چکا ہو، یعنی ان کو جہنمی قرار دے دیا گیا ہو، وہ مغفرت کروا لیں گے. عالم دین کو حکم ہوگا تو علماء کی تو شان ہی نرالی ہے. اللہ اللہ، علماء اور شہید کے خون کا اور علماء کی سیاہی کا مقابلہ ہوگا. جب علماء کی سیاہی قلم کی اور خون وزن کیا جائے گا شہیدوں کا، تو شہیدوں کے خون پر عالموں کے قلم کی سیاہی غالب ہو جائے گی. اللہ اللہ حکم دے گا رب تعالیٰ یہ شفاعت کریں تو علماء تو یہ بے شمار لوگوں کو شفاعت کریں گے جن کی گنتی ہی نہیں ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا حکم ہوگا. میرے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے اذن عام فرما دیا، آپ سب شفاعت کر رہے ہیں. غوث اعظم شفاعت کر رہے ہیں، خواجہ غریب نواز شفاعت کر رہے ہیں، امام اعظم شفاعت کر رہے ہیں، امام شافعی شفاعت کر رہے ہیں، امام حنبل شفاعت کر رہے ہیں، امام مالک شفاعت کر رہے ہیں. حنفیوں کی بخشش ہو رہی ہے، شافعیوں کی بخشش ہو رہی ہے، مالکیوں اور حنبلیوں کی بخشش ہو رہی ہے. قادری بخشے جا رہے ہیں، چشتی بخشے جا رہے ہیں، سہروردی بخشے جا رہے ہیں. یہ سارے سلسلے کے لوگ بخشے جا رہے ہیں، ان کی مغفرت ہو رہی ہے. اللہ اللہ، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا ایسے ایسے لوگ اب جنت میں جا رہے ہیں. ذرا اپنے آقا کی عظمت ملاحظہ فرما لو. جنتیوں کی ایک ٹیم جنت میں جا رہی ہے اور ایک ٹیم کے لیے حکم ہو جائے گا کہ یہ جہنم میں جائیں، تو اس کے سامنے سے جنتی لوگ گزریں گے. تب تک جہنمی جنتی کا دامن تھام لے گا، روک دے گا، ٹھہر جاؤ. جنتی رک جائے گا. مجھے پہچانتے ہو؟ حدیث شریف کے الفاظ یہ ہیں، اما تعریف نہیں کیا تو مجھے جانتا ہے؟ وہ کہے گا ہاں میں پہچانتا ہوں. کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ وہ کہے گا انا الذی وهبت لک وضوا، میں نے آپ کو دنیا میں وضو کرنے کے لیے پانی دیا تھا. آج میں اتنا بدعمل ہوں کہ اپنی بدعمالیوں کی بنیاد پر رب تعالیٰ کے قہر و غضب کا سوال میرے اوپر ہو گیا. مجھے کون بچائے گا رب تعالیٰ کے قہر و غضب سے؟ ہم کو جہنم میں جانے کا حکم ہو گیا. ہم جہنمیوں کی فہرست میں کھڑے ہیں، تم جنتی ہو. میں نے تمہارے ساتھ دنیا میں ایک کام کیا تھا، اس کا بدلہ ہمیں دے دو. وہ ٹھہرا ہوا ہے، دوسرا جہنمی پکڑ لے گا جنتی کو. مولانا فاروق، مولانا عبدالحقیق صاحب ٹھہرو، مجھے پہچانتے ہو؟ ہاں کہو کیا بات ہے؟ انا الذی سقیتہ شربتا، میں نے آپ کو پانی پلایا تھا دنیا میں، آپ مجھ کو اس کا بدلہ دے دیجئے. یہ جنتی بندے ٹھہرے ہوئے ہیں. رب کا حکم ہوگا میرے بندے جنت میں جاتے کیوں نہیں ہو؟ وہ بندے عرض کریں گے پروردگار یہ تیرے بندے ہیں، انہوں نے دنیا میں مجھے وضو کرنے کے لیے پانی دیا تھا. یا اللہ انہوں نے دنیا میں مجھ کو پانی پلایا تھا، یہ مجھ سے بدلہ مانگ رہے ہیں. خدا کی قسم قربان جاؤ نبی رحمت پر، میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں جس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں، اے میرے بندو جنتیوں، تم ان سب کا ہاتھ پکڑ لو، جنت میں لے کر چلے جاؤ. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کرم دیکھو. میں عرض کرتا ہوں یہ مسلمانوں، اگر تم نے ایک جنتی کو پانی پلا دیا، وہ اختیار رکھ رہا ہے تمہیں جنت میں لے جانے کے لیے، تو جس نبی کو رب تعالیٰ نے جنت کا قبضہ دے دیا ہے اس نبی کو اختیار کیوں نہیں ہے؟ اسی لیے تو بریلی کا تاجدار بول پڑا کہ تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو، تم سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. اور کیسے لوگ اس دن بخشواؤں گے؟ ذرا یہ ملاحظہ کر لو. حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین کی عظمت کون نہیں جانتا ہے؟ عورتوں نے آقا کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ، مردوں کی بھیڑ آپ کے پاس زیادہ ہو جاتی ہے. یا رسول اللہ، ہم عورتیں مردوں کی بھیڑ کی بنیاد پر آپ کے قریب نہیں ہو پاتی، ہمیں دین کی باتیں سننے کو نہیں ملتی ہیں. یا رسول اللہ، ہمارا جلسہ آپ الگ متعین فرما دیں. اللہ کے حبیب نے قبول فرما لیا. عورتوں کا جلسہ ہوا، سرکار تشریف لے گئے، میرے آقا خطبہ دینے لگے. آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ جس عورت کے بچے مر گئے ہوں، کچے بچے، وہ قیامت میں اپنے ماں باپ کی شفاعت کر کے جنت دلائیں گے.
وہ بچہ رب کی بارگاہ میں اپنے ماں باپ کی بخشش کے لیے جھگڑے گا. علماء فرماتے ہیں جھگڑنے کا مطلب وہ مچلے گا، وہ عرض کرے گا میرے مولا میرے باپ کو بخش، میری ماں کو بخش، تب میں جنت میں جاؤں گا. سبحان اللہ. اور وہ مچل مچل کر عرض کرے گا. رب تعالیٰ اس بچے کے مچلنے کو قبول فرمائے گا، اس کے والدین کی بخشش فرما دے گا. سبحان اللہ. حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، اور جس کا ایک بچہ مرا ہو، آقا فرماتے ہو ایک بچہ اپنے ماں باپ کی بخشش کرائے گا. تب تک وہی حضرت ام المومنین عرض کرتی ہے یا رسول اللہ، اور جس عورت کے کوئی بچہ ہی نہ ہو، آقا فرماتے ہیں اس کی بخشش میں کراؤں گا. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں. سبحان اللہ. سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں، اور سلام اس پر کہ جس نے کہہ دیا سب میرے ہی میرے ہیں. اور کون بخشوائے گا؟ ذرا اس کو بھی سنو. قرآن کی تلاوت کیا کرو، مسجدوں میں جایا کرو، مسجدیں تعمیر ہوں تو اپنے حسب وسعت حصہ لیا کرو. آج تو مسجدوں کو شہید کرنے اور گرانے کا پلان بنایا جا رہا ہے. بابری مسجد کو فسطائی طاقتوں نے اپنے بلبوتے پر شہید کیا، بت خانے میں تبدیل کیا. حالانکہ انہیں معلوم ہے کہ اسلامی نقطۂ نظر سے مسجد خالصہ زمین پر تعمیر کی جاتی ہے. اگر مسجد کی زمین کسی کی ملکیت ہے اور وہ نہیں دے رہا ہے تو آپ زبردستی کر کے اس پر وہ تعمیر مسجد کی نہیں کر سکتے. خالصہ زمین پر ہماری مسجد کی تعمیر ہوئی، مگر ایسی تاریخ گڑھی گئی جس تاریخ نے ہندوستان میں انصاف و دیانت کا جنازہ نکالا. مسلمان اور غیر مسلم کو ایک ایسے انداز سے لڑایا کہ جس میں عبادت گاہ زد میں آئی اور عبادت گاہ کا چہرہ مسخ کیا گیا. عبادت گاہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی. عبادت گاہ گرانے والوں کو فردن جو سزائیں رب کی طرف سے ملی وہ سزائیں میں نہیں بیان کر رہا ہوں، لیکن ایک بات تو میں ضرور عرض کرنے کا حق رکھتا ہوں کہ تالا کھلوایا تھا جس نے، اس کا بھی نام و نشان مٹا. شہید کروایا جس نے، سیاست کا جنازہ اس کا بھی نکلا. دلی سے لے کر کے یوپی حکومت تک ان سب کے سیاست کے جنازے نکل گئے جنہوں نے بابری مسجد کے آڑ میں اپنی سیاست کو چمکانا چاہا تھا. انہیں نہیں معلوم ہے کہ جس رب نے قرآن نازل فرمایا ہے، قرآن میں رب کا حکم ہے کہ جو مسجدوں کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ صافی خرابہا، جس نے مسجد کو خراب کرنے کی کوشش کی، ویران کرنے کی کوشش کی، لہو فی الدنیا خزی وفی الآخرت عذاب عظیم، اس کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور آخرت میں دردناک عذاب ہے. وہ ساری سیاسی پارٹیاں رسوائی کی سیاہی اپنے چہروں پر لگا کر کے بھارت میں گھوم رہی ہیں. ان کا منہ کوئی دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے اور آخرت میں ان کے لیے عذاب تو باقی ہی باقی ہے. یہ جملہ میں ترشی کی بنیاد پر نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ مسلمانوں کو تکلیف دی جا رہی ہے ان کی عبادت گاہیں گرا کر کے. اور سن لو، بھارت کی سرزمین ہو چاہے دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، جس ملک میں بھی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا گیا ہے وہ ملک امن و امان کے ماحول میں نہیں رہ پایا ہے. لوگ پریشان رہ گئے ہیں. عبادت گاہیں رب کی عبادت کے لیے بنائی گئی ہیں، تمہیں گرانے کے لیے نہیں بنائی گئی ہیں. آج مسجدوں کو پھونکا جا رہا ہے، آج مسجدوں کو جلایا جا رہا ہے. ایک قوم مسلم آج اس اسٹیج سے میں آپ کو اس منبر سے پیغام دے دینا چاہتا ہوں کہ اب بھی تمہیں سجدہ کرنے کا وقت نہیں آیا، اب بھی تمہیں کیا قرآن پڑھنے کا وقت نہیں آیا ہے، اب بھی تمہیں کیا متحد ہو کر کے کاندھے سے کاندھا ملا کر کے رسول کا عشق اپنے دل میں لے کر کے آگے بڑھنے کا وقت نہیں آیا ہے. اب بھی تم جماعتوں میں بکھرے رہو گے، اب بھی تم رسول اللہ کی عظمت کا کھلواڑ بناؤ گے. آؤ دیکھو دیکھو میں تمہیں بتاتا چلوں. گزشتہ سال اگست کا مہینہ لے لو، گزشتہ سال اگست کے مہینے میں آپ نے ایک اعلان سنا ہوگا جو پوری دنیا میں اعلان ہوا تھا کہ ترکی میں ایک بہت بڑا زلزلہ آیا. اس زلزلے میں نہ جانے کتنے لاکھ انسان ترکستان میں یعنی ترکی میں ہلاک ہو گئے. کیا آپ نے اس تبصرے کو جانا کیسے وہ آیا؟ اس زلزلے کو جانا کیسے آیا تھا؟ اس پر آپ نے کچھ تنقید اور تبصرے کی بنیاد پر ریسرچ کیا کہ نہیں؟ سنو، آج اعلان ہو رہا ہے، آج رسالوں میں وہ سارے
माहौल आ रहे हैं। आज किताबें उसके ताल्लुक से मंजर आम पर आ गई हैं कि टर्की का गुज़श्ता साल अगस्त के महीने में ज़लज़ला क्यों आया था। अगस्त के महीने में टर्की में समंदर के किनारे जो फौजी अड्डा था तुर्किस्तान का, उस फौजी अड्डे में फौजियों ने और फौज के जनरलों ने एक जश्न मनाया था और उस जश्न में यहूदिया लड़कियों को और ईसाइया लड़कियों को नाचने गाने के लिए बुलवाया था। वो सारी लड़कियां आई और जब रक्स सुरूद की महफिल गर्म हुई तो एक जनरल ने उसी जोश के आलम में शराब पी करके कहा कुरान लाओ। कुरान ला करके उसके हाथ में दिया गया। उसने कहा पढ़ करके सुनाओ। जब किसी ने पढ़ना शुरू किया तो उसने कहा कुरान का माना तो समझ में नहीं आ रहा है, ऐसी महफिल में कुरान पढ़ा जा रहा है। कुरान का नाजिल करने वाला खुदा कहां है? उसका फरमान है कि हमने कुरान को नाजिल किया है और कुरान की हिफाजत करने वाले हम ही हैं, और ऐसी महफिल में हमने कुरान को ले लिया, मगर कुरान नाजिल करने वाला खुदा कहां है? इतना कह करके उसने लड़की के कदम में माज अल्लाह कुरान को फेंका और उन यहूदिया लड़कियों ने अपने पांव से जैसे रक्स सुरूद नाचते हुए कुरान को लिया। तो बताने वाला बता रहा है कि समंदर फट गया और उस समंदर से आग के शोले निकलने लगे और वो सारी महफिल, वो सारे लश्करी कहां तहस नहस हो गए कुछ पता नहीं। सिर्फ इतना पता चला कि जिस जमीन पर यह महफिल मुनाकिब थी उस जमीन को उठा करके उस समंदर में जो आग का शोला निकल रहा था उसी आग के शोले में फेंका गया। दूर से लोग देख रहे थे और फिर जलजला ऐसा महसूस हुआ, इस तरह से आया कि सारे के सारे लोग वहां के हिलाक हो गए। सारा तुर्की हुकूमत का अमला लग गया, मगर आज तक पता नहीं चल रहा है कि वो सब कहां गए, किस खेत के वो मूली थे और कहां उनको चरचुग लिया गया। इस तरह से उन पर अजाब नाजिल हुआ और रब की तरफ से ऐलान हो गया कि देख हमने कुरान नाजिल किया है, हम कुरान की हिफाजत करने वाले हैं। अगस्त के महीने में गुज़श्ता साल ये जलजला जो तुर्किस्तान में आया था, कुरान की बेहुरमती पर यह जलजला आया था। कहने का मतलब यह है प्यारे कि जब कुरान के साथ बेहुरमती की गई है तो ऐसा जलजला आया, और जहां जहां कुरान के साथ बेहुरमती की जाती रहेगी जलजले के अजाब में लोग मुब्तला होते रहेंगे। मस्जिदों को जहां जहां वीरान किया जाता रहेगा, मस्जिदें तबाह बर्बाद कर दी जाती रहेंगी, सारा माहौल खत्म कर दिया जाता रहेगा। अर्ज करने का मतलब यह है कि मस्जिदों को आबाद करो, मस्जिदों में नमाजें पढ़ा करो। जब कयामत का दिन आएगा और कयामत मुनाकिद करेगा अल्लाह ताला, हुक्म होगा इसराफील अलैहिस्सलाम को सूर फूंको, और सूर फूंकने का माहौल होगा तो रब के फरिश्ते अर्ज करेंगे ए मेरे मौला, जब सूर फूंका जाएगा तो सारी दुनिया खत्म हो जाएगी, मगर परवरदिगार आलम इन मस्जिदों को क्या किया जाए? रब ताला इरशाद फरमाएगा मस्जिदों को उठा लो और जन्नत का ताज बना दो। ये सारी मस्जिदें उठा ली जाएंगी और जन्नत का ताज बना दी जाएंगी। अब जब कयामत का दिन होगा, जन्नती गुजरने लगेंगे तो मस्जिदों को जिन लोगों ने तामीर किया है वो मस्जिदें कश्ती के शक्ल में लाई जाएंगी, और उन तामीर करने वाले और नमाजियों को हुक्म होगा कि इस कश्ती में सवार हो जाओ, और फिर रात से वो मस्जिदें तुम्हें लेकर के जन्नत में पहुंचा देंगी। तुम्हारे लिए जन्नत किस अंदाज से है, तुम्हें इस माहौल से गुजरना है और जन्नत में जाना है। किस किस अंदाज से रब ताला अपने महबूब के उम्मतियों की मगफिरत कर रहा है। मेरे सरकार शफात कर रहे हैं, ऐसी आम शफात हो जाएगी प्यारे कि एक एक गुनहगार तलाश तलाश करके बख्शे जाएंगे। जब इस माहौल को देखेंगे बड़े बड़े परहेजगार लोग तो कह पड़ेंगे ए फला गुनह क्या बात है, खत्म कर दिया जाए। सुनिए, मैं इंतजामिया भी है और पैगंबर की अजमत को रोकना नहीं चाहिए। बस थोड़ा सा वक्त मैं ले रहा हूं, दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जूद वल करम व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम सलातो सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अजमत मुलाहजा कर लो। जब मेरे सरकार की इस अजमत को देखेंगे तो परहेजगार गुनहगार से बोल पड़ेंगे ए फला गुनहगार तू थोड़ा सा गुनाह हमको दे दे और हमारी नेकी ले ले। तो वो गुनहगार चौंक पड़ेगा कि अरे ऐसा मामला क्या है, अभी तो कोई मुंह मिलाने के लिए तैयार नहीं था और तुम अपनी नेकियां हमें दे रहे हो, हमसे हमारा गुनाह मांग रहे हो। अल्लाह अल्लाह मामला क्या है? तब तक बोल पड़ेंगे परहेजगार क्या तुम नहीं देख रहे हो कि आकाए करीम की करीमाना शान क्या है? मेरे सरकार गुनहगारों की शफात कर करके जन्नत दिला रहे हैं, हमें भी थोड़ा सा गुनाह दे दे ताकि हम सरकार की शफात से जन्नत में चले जाएं। अल्लाहू अकबर। आला हजरत अजीमुल बरकत इसीलिए फरमाते हैं कि क्या ही ज़ौक़-फ़ौज़ा शफात है तुम्हारी वाह वाह,
قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ. سبحان اللہ سبحان. اور ایک بات سنو، قیامت میں اللہ کے حبیب کتنوں کو بخشوائیں گے؟ یہ سوال اٹھا تھا. صحابہ نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ آپ کے گنہگاروں امتیوں کی کمی نہیں ہوگی، قیامت تک ہوں گے سب، کتنوں کو آپ بخشوائیں گے؟ تو آقا تعداد بتا رہے ہیں کتنوں کو میں بخشواؤں گا. سن لو حدیث شریف کے الفاظ. آقا ارشاد فرماتے ہیں انی اشفع یوم القیامہ لاکثر مما علی وجہ الارض من شجر وحجر ومدر. سبحان اللہ. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ تم مجھ سے پوچھتے ہو میں قیامت میں کتنوں کو بخشواؤں گا. سنو، روئے زمین پر جتنے پیڑ ہیں، جتنے پتھر ہیں، جتنے کنکر ہیں، ان سب سے زیادہ آدمیوں کی بخشش قیامت سبحان کے دن اللہ میں کراؤں سبحان گا. اللہ. سبحان اللہ. پوری دنیا کا کمپیوٹر لگا دو کہ مہاراشٹرا میں کتنے پتھر ہیں کیا شمار کر پاؤیں گے؟ کتنے پیڑ ہیں کیا گن پاؤیں گے؟ کتنے کنکر ہیں کیا گن پاؤیں گے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں روئے زمین پر جتنے پیڑ، جتنے پتھر، جتنے کنکر ہیں، ان سب سے زیادہ آدمیوں کی بخشش میں کراؤں گا. اب اعلی حضرت کا شعر پڑھو ایمان تازہ ہو جائے کہ یا رسول اللہ جب اتنوں کی آپ بخشش کراویں گے تو اب ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک میں کیا میرے عیسیاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. نبی کا یہ رحم و کرم بھی آپ دیکھتے چلو. اور میرے آقا ہی ارشاد فرماتے ہیں اے میرے امتیوں یہ میری شان تو ہے مگر سنو سنو نماز نہ چھوٹنے پائے. اگر تم نماز چھوڑو گے تو سزا کے بہت زبردست مستحق ہوگے. آقا ارشاد فرماتے ہیں من ترک الصلاۃ متعمدا فالقی فی النار 30 حقبا. جو جان بوجھ کر کے ایک وقت کی نماز چھوڑتا ہے وہ 80,000 سال تک جہنم میں جلتا رہے گا. اس لیے تم آقا کی شفاعت کی فضیلت سننے کے بعد بدعمل نہ ہو جانا. نبی کریم کے صحابہ کو دیکھو، یہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں، یہ حضرت عمر فاروق اعظم ہیں، یہ حضرت عثمان غنی ہیں، یہ مولائے کائنات ہیں جن کو جنت کی گارنٹی مل چکی ہے مگر ایک وقت کی نماز نہیں چھوٹ رہی ہے. میدان جنگ میں ہیں تو تلوار کی چھاؤں میں نمازیں ادا کی جا رہی ہیں، سمندروں کو پار کر رہے ہیں تو نماز ادا کی جا رہی ہے، اپنوں میں ہیں تو نماز پڑھی جا رہی ہے، خلوت و جلوت میں ہیں تو نماز پڑھ رہے ہیں. نماز میں کوتا ہی نہیں ہو رہی ہے. کسی صحابی سے کوئی نماز چھوٹ نہیں رہی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں جن کو جنت کی گارنٹی مل چکی ہے وہ عمل کی دنیا میں کتنے آگے ہیں اور ہم تو کتنے سیاہکار گنہگار ہیں. ہم فرائض چھوڑ بیٹھے ہیں. اللہ اللہ ایسا نہ کرنا ورنہ رب کے قہر کے مستحق قرار دے دیے جاؤ گے. اور رب کا جب قہر نازل ہوگا تو رب کا فرمان ہی ہے کہ میں اپنے محبوب کے صدقے میں تمہیں بخش تو دوں گا مگر یہ میرے محبوب ہی کا تو معاملہ ہے. محبوب کے ذریعہ ہی سے تو میں قانون دے رہا ہوں نماز پڑھنا. حج فرض ہو جائے تو حج ادا کر لینا، زکات کے لائق ہو گئے ہو تو زکات دیتے رہنا، رمضان کے روزے کو رکھتے رہنا. آقا کریم نے ارشاد فرمایا جو ان چیزوں پر عمل پیرا ہو اس کے بخشوانے کی ہماری ذمہ داری ہے، اس کو جنت دلانے کی ہماری گارنٹی ہے. میرے سرکار سارے لوگوں کی بخشش کرا دیں گے اور سارے لوگوں کی مغفرت ہو جائے گی. اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ جب ہمارے سارے امتی جنت میں چلے جائیں گے تو رب تعالیٰ کا منادی ندا دے گا قیامت میں. رب تعالیٰ کی طرف سے آردیتا یا محمد، اے محمد. میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا رب مجھے ندا دے گا حتی ینادینی ربی آردیتا یا محمد. میرا رب مجھے پکارے گا اے محمد راضی ہو گئے ہو؟ فاقول ایو ربی ردیتو. تو میں عرض کروں گا ہاں میرے پروردگار میں راضی ہو گیا. تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ راضی کب ہوں گے؟ آقا ارشاد فرماتے ہیں جب تک میں اپنے ایک ایک امتی کو بخشوا نہیں لوں گا تب تک میں راضی نہیں ہوں گا. اسی لیے تو اجمل سلطان پوری نے کہہ دیا کہ کر کے قیامت میں شفاعت وہ کہیں گے اجمل میری امت کا کوئی آدمی چھوٹا تو نہیں، میری امت کا کوئی آدمی چھوٹا تو نہیں. عسى کا رب کا مقام محمودا. اے محبوب تمہارا رب تمہیں ان قریب مقام محمود پر جلوہ افروز فرمائے.